صلی اللہ علیہ کا یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ عرش سے نور چلا عرش سے نور چلا جانے کہاں تک پہنچا سلسلہ میرے گناہوں کا کرم تک پہنچا تیری میرا آج کے تو عرشوں کرم تک پہنچا اور سلسلہ میرے گناہوں کا کرم تک پہنچا صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ خدا کا ذکر کریں خدا کا ذکر کریں ذکر مصطفیٰ نہ کریں خدا کا ذکر کریں خدا کا ذکر کریں اور ذکر مصطفیٰ نہ کریں ہمارے منہ میں ہو ایسی زباں خدا نہ کرے ہمارے منہ میں ہو ایسی زباں خدا نہ کرے خدا کا ذکر کریں در رسول پہ ایسا کبھی نہیں دیکھا در رسول پہ ایسا کبھی نہیں صدا کریں اور وہ عطا نہ کریں کہ ہم صدا کریں اور وہ عطا نہ کریں ہمارے مدینہ جا کے
نکلنا نہ شہر سے باہر مدینہ جا کے نکلنا نہ شہر سے باہر خدا نہ خواستا یہ زندگی وفا نہ کرے خدا نہ خواستا یہ زندگی وفا نہ کرے ہمارے منہ میں ہو ایسی زباں خدا نہ کرے کہا خدا نے شفاعت کی بات محشر میں کہا خدا نے شفاعت کی بات محشر میں میرا حبیب کرے میرا حبیب کرے کوئی دوسرا نہ کرے ہمارے منہ میں ہو ایسی زباں خدا نہ کرے خدا کا ذکر کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے ہمارے منہ میں ہو ایسی زباں خدا نہ کرے